अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ़ अली ख़ान। लास्ट वीक हमने एक वीडियो अपलोड की थी जिसका मौजू था कि वालिदैन की सख्त मिजाजी और नरम मिजाजी के जो है वो बच्चों पे क्या असरात होते हैं। इस वीडियो पे कई वालिदैन ने जो है वो हमें फ़ीडबैक दिए और कई वालिदैन ने चाहा कि इसकी मज़ीद वज़ाहत फरमा दीजिए, क्योंकि कुछ वालिदैन का ये ख़याल था कि क्या नरम मिजाजी का मतलब ये है कि बच्चे की हर बात मान ली जाए, कि जो बच्चा कह रहा है वो कर लिया जाए, और इस तरह तो बच्चे ज़िद्दी हो जाएंगे, इस तरह तो बच्चे जो है वो फिर अपनी मनमानी करने लगेंगे। तो इसकी वजाहत फरमा दीजिए। मैंने अपनी वीडियो के अंदर जो पैगाम दिया था उसमें कहीं ये नहीं कहा कि बच्चों की हर बात मान ली जाए, बल्कि ये फरमाया कि बच्चों के साथ नरम मिजाजी से पेश आया जाए। अब सवाल ये है कि पहले तो ज़िद का कॉन्सेप्ट समझ लीजिए कि जो वालिदैन परेशान हैं इस हवाले से कि बच्चे ज़िद करते हैं, ज़िद्दी हो जाते हैं, उनके साथ क्या किया जाए। तो एक बात याद रखिएगा, जो ज़िद है बच्चे की, ये कैसे बनती है। हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो कुछ हासिल करें। आपकी भी कई ख्वाहिशात होंगी कि मुझे ये मिल जाए, मुझे फ़लाँ चीज़ मिल जाए, मैं फ़लाँ चीज़ हासिल कर लूँ। जो भी ख्वाहिशात होती हैं उसके साथ एक चीज़ बिल्ट इन होती है, उसके अंदर मौजूद होती है, वो है सब्र। यानी ख्वाहिश के अंदर, ये ख्वाहिश है अगर, तो इसके अंदर मौजूद क्या है, एक और चीज़ है जो है सब्र। अच्छा, जब ये सब्र यहाँ से निकल जाता है, मतलब अभी मुझे सब्र नहीं करना, मुझे ये चीज़ चाहिए और मुझ में सब्र नहीं, तो फिर ये बच्चे की कन्वर्ट हो जाती है ज़िद के अंदर। चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो, जब जैसे ही वो कोई भी चीज़ हासिल करना चाहता हो और उसके अंदर उस ख्वाहिश के साथ जो सब्र का एक पैमाना है उसको निकाल दिया जाए, तो फिर वो क्या होता है कि बस फिर वो ज़िद हो जाती है कि मुझे अब ये कैसे भी अभी के अभी फ़ौरी तौर पे इसे मिल जाए। बच्चा जब आपके साथ, आप कोई चीज़ लेने जाते हैं, बच्चा आपके साथ होता है, तो क्या होता है, बच्चा कहता है कि मामा मुझे ये चाहिए, पापा मुझे ये चाहिए। आप सबसे पहले क्या कहते हैं? सब्र कीजिए, अभी नहीं। अभी नहीं का मतलब क्या होता है? सब्र। अभी नहीं खाइए का मतलब क्या होता है कि आप उसकी जो सब्र का पैमाना है उसको टच कर रहे होते हैं किसी तरह से, कि अभी नहीं, बाद में। अच्छा, बच्चों की जो ख्वाहिशात होती है ना, ये इम्पल्सिव होती हैं, बस क्विकली चाहिए होता है, क्विकली चाहिए होता है। यहाँ पर हम उसे टीचिंग कर रहे होते हैं, सिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि किसी तरह बच्चे के अंदर सब्र पैदा हो जाए। अब इसी को थोड़ा सा मैं आपको दूसरे अंदाज में समझाता हूँ ना। होता क्या है कि बच्चे की एक ख्वाहिश होती है कि बच्चा कुछ हासिल करना चाहता है, और जब उसमें से सब्र नहीं निकल जाता है तो वो क्या करता है? ज़िद, कि मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, हर सूरत में चाहिए। उसके लिए वो रोता है, धोता है, लेट जाता है, लोट पोट करता है, राइट। ये तो था बच्चे का एक बिहेवियर। यहाँ पर वालिदैन क्या सिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं बच्चे को? सब्र। वो चाहते हैं कि अभी नहीं, बाद में। ये उनका, वालिदैन का अल्टीमेट गोल होता है, अल्टीमेट पर्पस होता है कि अभी बच्चा सब्र कर ले। अच्छा, उसके कई रीज़न्स हो सकते हैं। हो सकता है कि फ़ाइनेंशियली वालिदैन के पास इतने पैसे ना हो कि वो अभी अफोर्ड करें, या हो सकता है पैसे वगैरह सब हैं लेकिन बच्चे को सिखाना है कि भाई सब्र करें। ये एक बच्चे का बिहेवियर आ गया यहाँ पर। ये वालिदैन है, और वालिदैन का इस वक्त बिहेवियर क्या है? वालिदैन की भी एक ख्वाहिश है जो मैंने आपको बताई कि बच्चे के अंदर सब्र आए, शुक्र आए, या बच्चे, या अभी हमारे पास फ़ाइनेंशियली हम इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है कि ये चीज़ ख़रीद सकें, या कोई चीज़ बच्चा ऐसी मांग रहा है, ऐसी डिमांड कर रहा है जो मॉरली, अखलाकियात के ख़िलाफ़ है। अभी खाना नहीं लगा, बच्चा कह रहा है मुझे खाना चाहिए, तो वालिदैन क्या सिखाने की कोशिश कर रहे हैं? उस वक्त उसको सब्र सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन होता क्या है, सब्र सिखा तो रहे हैं, लेकिन उस सिखाते वक्त आपका जो रवैया होता है वो फ़ौरन कन्वर्ट हो जाता है गुस्से में। यानी आप उसको सब्र सिखाने के लिए पहले अपना ख़ुद का सब्र खो बैठते हैं,
اس کو جو ہے وہ ڈسپلن سکھانے کے لیے خود ایک ایسی اسٹیٹ کے اندر آ جاتے ہیں جو آؤٹ آف ڈسپلن ہے، یعنی اس کو ڈانٹنا، اس کو مارنا، اس کو ڈرانا دھمکانا وغیرہ وغیرہ۔ تو ایک چیز جو آپ کا الٹیمیٹ گول ہو، اور وہ گول ہے صبر، بچے کے اندر آ جائے اور وہ ضد چھوڑ دیں، لیکن یہ گول کیا اس سے اچیو ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو یہ چیز سکھانے کے لیے خود اس اسٹیٹ کے اندر رہنا ہوگا۔ جو چیز آپ کے اپنے اندر نہیں ہے اس کو آپ کیسے کسی کو سکھا سکتے ہیں؟ اچھا، بچے کو آپ بول بھی رہے ہوتے ہو والدین، بیٹا صبر کرنا سیکھو، ہر چیز ایسے نہیں مل جاتی۔ اچھا، اس کو تو صبر کروا رہے ہیں، اپنا صبر کا پیمانہ لبریز ہوا ہوا ہے، اپنے خود کا غصہ جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہوگا۔ ایک صاحب مجھے ایک مال کے اندر ملے، ان کا بچہ ٹھیک ٹھاک طریقے سے جو ہے وہ لوٹ پوٹ کر رہا تھا، اور وہ بضد تھے کہ میں نہیں دلاؤں گا، اور وہ ٹھیک ٹھاک طریقے سے اس کو ڈانٹ رہے تھے اور کوشش کر، بس ان کا ہاتھ اٹھنے کی دیر تھی اس بچے کے اوپر۔ تو میں نے کہا، میں گیا ان کے پاس، میں نے کہا کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگے یہ فلاں چیز کی ڈیمانڈ کر رہا اور میں اس کو نہیں جو ہے وہ دلانا چاہ رہا۔ ایسے تھوڑی ہوتا ہے زندگی، ایسے تھوڑی چلتی ہے کہ بس جو چیز مانگا ہے اس کو اسی وقت دلا دی جائے۔ ضد کو تو میں ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا۔ میں نے کہا اچھا، تو میں نے کہا پھر آپ کس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں؟ تو کہنے لگا کہ میں کچھ بھی ہو جائے میں نہیں دلاؤں گا۔ میں نے کہا بالکل نہیں دلائیں، میں بھی آپ کو یہی کہوں گا، لیکن نہ دلانا ٹھیک ہے، ایٹ لیسٹ پیار سے بات تو کر سکتے ہیں اس سے۔ مطلب ایسے ٹائم پر آپ اس کی بات نہیں مانیں۔ میں کہیں نہیں کہہ رہا کہ آپ بچوں کی بات، نرم مزاجی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بچوں کی باتیں ماننا شروع کریں۔ نرم مزاجی کا مطلب یہ تھا اس ویڈیو کے اندر کہ بچہ کوئی بھی ڈیمانڈ کرے، اگر آپ کو نہیں پوری کرنی اس وقت تو کم سے کم سخت مزاجی سے پیش نہ آئے۔ آپ اس کو گلے لگائیں، اس کو پیار کریں، اس کو سمجھائیں، جو چیز کر سکتے ہیں آپ۔ بدتمیزی کے علاوہ جو دل چاہے آپ کریں اس کے ساتھ، اور بات بھی نہ مانیں، ٹھیک ہے؟ آپ لوٹیں پوٹیں، آپ کچھ بھی کریں، چیختے چلاتے رہیں، لیکن جو ہے وہ میں آپ کو دلاؤں گا نہیں، پر میں آپ کے ساتھ بدتمیزی بھی نہیں کروں گا۔ کیونکہ جب ہم اچھا، دو چیزیں ہوتی ہیں نا، یا تو ہم بدتمیزی کر جاتے ہیں یعنی مارتے پیٹتے ہیں، اور پھر ہم خود ہی گھٹنے ٹیک کے اس کو وہ چیز دلا بھی دیتے ہیں، یا پھر کچھ لوگ پہلے ہی دلا دیتے ہیں، بچے نے ابھی ضد اسٹارٹ کی اور ہم نے وہ چیز اس کو دلا دی۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب بھی جب بچے کی کوئی ضد ہوتی ہے نا، اس وقت اس کے ایموشن بالکل پیک پر ہوتا ہے، ایموشنلی وہ چاہتا ہے بس مجھے یہ چیز مل جائے۔ اب ایسے ٹائم پہ جو پیٹرن آپ سیٹ کرتے ہیں، لائف ٹائم وہی پیٹرن بچے کے ڈیولپ ہوتے جاتے ہیں۔ مطلب ایک بچے نے ضد کی اور اب آپ نے اس کو دلا دیا، تو یقین جانیے نیکسٹ ٹائم اس نے یہ لرن کر لیا آگے مستقبل کے لیے کہ کوئی بھی چیز اسی طرح سے حاصل کی جاتی ہے۔ کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کا سب سے بیسٹ طریقہ اس کے نزدیک، اس کے مائنڈ نے سیکھ لیا ہے کہ بیٹا رونا دھونا شروع کر دو اور ماں باپ دلا دو۔ پھر وہ کیا کرتا ہے، وہ پہلے ماں باپ کے سامنے روتا ہے، پھر دوسرے لوگوں کے سامنے روتا ہے، پھر مستقبل میں جا کے اپنے باس کے سامنے روتا ہے، کیونکہ اس نے سیکھ لیا پیٹرن کہ چیز کو حاصل کرنے کا طریقہ کار یہی۔ تو بجائے اس کے کہ آپ اس سے بدتمیزی کر کے، اسے مار پیٹ کے، سخت مزاجی سے اس کے ساتھ پیش آئیں، اس کو ضد کرنے دیں، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے۔ وہ روتا ہے، اسے رونے دیجیے، اس کو اس وقت صرف سمپیتھی دیجیے، اس کو پیار دیجیے، محبت دیجیے، اور اس محبت کے اندر وہ آ کے بات، ہو سکتا ہے وہ 2 دن کھانا نہ کھائے، تھوڑا بچہ ہے، بڑا ہے تو وہ بولے گا میں کھانا ہی نہیں کھایا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، آپ کھانا نہیں کھائیے، فریج میں کھانا رکھا ہوا ہے، جب آپ کو بھوک لگے آپ کھا لیجیے گا۔ لیکن اگر آپ اس کی اس بلیک میلنگ میں آ گئے ایک بار، تو پھر یہ لائف لانگ اس کا جو ہے یہ لرننگ ہو جائے گی، اور وہ آئے دن یہی کام کرتا رہے گا۔ تو ضد پوری نہ کیجیے، لیکن طریقے سے بات کیجیے، نرم مزاجی سے بات کیجیے، سختی نہ کیجیے۔ بچہ آپ کا ہے، کسی اور کا نہیں ہے، سب سے زیادہ آپ ہی پہ بھروسہ کرتا ہے۔ آپ کا جو مس بیہیویئر ہوتا ہے وہ اس کے لیے بہت زیادہ، اس کی ضد سے زیادہ وہ چیز اس کے لیے خطرناک ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس پہ جو بھی آپ کے سوالات ہوں وہ لازمی جو ہے وہ لکھیے، ویڈیو کو لائک کیجیے۔ اگر آپ
چاہتے ہیں کہ اس چینل کو اپنے دوست احباب میں مزید جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائیں تو اس کو انٹروڈیوس کروائیں آپ، تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.